متاثرین کے لیے پورے ملک سے امداد بھیجی جا رہی ہے بنگلورو جمعیت العلماء ہند گڑگ شہر کے ذمہ داران کی جانب سے کرناٹک کے کوڈگو میں سیلاب متاثرین کو مالی مدد پہنچائے گی جن لوگوں کے گھر پانی میں ڈوب گئے ان کو اپنے گھر مرمت کرنے کے لیے 5 لاکھ روپے تقسیم کیے گئے اور پینے کا پانی اور ضروری اشیاء بھی تقسیم کی گئی ہے